عشق کی مبارک دیتا ہوں. حضرت سلطان العالمین قدس اللہ صلی اللہ حدیث کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، اور آپ کو جو معرفت حاصل ہے، اس کے بیان کے لیے بہت کافی وقت چاہیے. میں صرف آپ کے ایک چھوٹے سے بہت ہی اہم رسالہ سے دو تین بیان پیش کرتا ہوں کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت سلطان العارفین کا اللہ اور اس کے رسول کے ہاں کیا مقام ہے. فرماتے ہیں، پہلی بات تو یہ فرماتے ہیں کہ درست کا تمہارا مصطفیٰ، کہ مجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری دست بیعت کی، مجھے اپنا مرید، اپنا خادم اور اپنا غلام بنایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور بل نے خود فرمان تمہارا مرتبہ، اور حضور نے مجھ کو اپنا بیٹا کہہ دیا. سبحان اللہ، اور ملت رسول کا احترام کرتے فرماتے ہیں کہ میں حسن اور حسین کی خاک پاک ہوں، اور معرفت گشت فرمان انجمن، اور جتنی معرفت الہیہ اور معرفت رسول ہے میرے لیے تو ایک سرمایہ بن چکا ہے. اور پھر فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بابو، تو مصطفیٰ ثانی ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، اور کسی کا یہ اقرار کرنا کوئی عام بات نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو مصطفیٰ ثانی ہے اور مجتبیٰ آخر زمانی ہے. اے بابو، تو گویا شریعت اسلامی کے لیے میری طرف سے مصطفیٰ ثانی ہے، آخر زمانی ہے. گویا پھر فرمایا کہ مجھے تلقین کی گئی کہ میں آخر دور میں حضور کی شریعت کو پیش کروں اور خلق خدا کی تبلیغ کی جائے. پھر فرماتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ اے بابو، تو میرا عاشق ہے. تو بابو فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی کہ اللہ، میں تیرے عشق کی جسارت نہیں کر سکتا. تو پھر فرمان ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ معشوق کے من ہنسی کہ تو پھر میرا معشوق ہے، تو میں خاموش ہو گیا. اور جب میں خاموش ہو گیا تو تجلیات الہی کا اتنا میرے اوپر بروز ہوا، تجلیات الہی کا بروز ہوا کہ میں اس تجلیات میں ہی میں ہو گیا، اور اب تک میں اس تجلیات میں ہی میں. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ حضرت سلطان بابو کا شان فضیلت اور شان معرفت کس قدر بلند ہے. اور اہم ترین بات یہ
یہ ہے کہ اس آخر دور میں شریعت اسلامیہ کو مروج کرنے کا سلطان العالمین کو حکم دیا گیا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کہ شریعت اسلامی کو آپ میں مروج کرنا ہے. تو دیکھیں اس وقت جو بھی شریعت اسلامیہ کو مروج کرنے کے لیے جو بھی دین اسلام کو پھیلانے کے لیے ہم میں سے جو بھی کوشش کر رہا ہے وہ ایسا سمجھے حضرت سلطان العالمین کے طریقے اور حکم کے مطابق کام کر رہا ہے. اسی طرح آپ میں سے ہر ایک کوشش کرے سلطان بابو کے اس طریقے کو شریعت اسلامی کو اس دور میں عام کرنے کی کوشش کرے تاکہ غلط چیزیں جو ہیں معاشرے سے مٹ جائیں, معاشرہ اچھے رنگ میں آئے, معاشرہ ایک دوسرے سے محبت کرے, نفرت کرنا چھوڑ دے, معاشرہ ایک دوسرے کے خیر کے لیے کام کرے, ایک دوسرے کی مخالفت کے لیے کام نہ کرے, عداوت کے لیے کام نہ کرے. یہ شریعت اسلامی کے احکام ہیں. جہاں تک عبادات کا تعلق ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ فرمایا گیا ہے کہ تم لوگوں نے نماز باقاعدگی سے ادا کرنی ہے, روزے رمضان المبارک کے پابندی کے ساتھ رکھنے ہیں آپ نے, اور اسی طرح اگر آپ کے پاس کچھ ہمت ہے خرچ کر سکتے ہو تو عمرہ اور حج کے لیے بھی جاؤ. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو اہم ترین بات بتاؤں کہ حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کو بخشش کے لیے درود شریف ہمیشہ پڑھا کریں, جس وقت کی فرصت ہو درود پڑھیں, کیونکہ درود شریف اتنی باعظمت چیز ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری کسی خامی کی وجہ سے ہماری اور عبادت قبول نہ ہو, ہماری خامی کی وجہ سے کبھی ہماری نماز یا ہمارا روزہ یا ہمارے اور عبادت کی چیزوں میں قبولیت نہ ہو جائے, لیکن ضرور شریف ایسی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول ہی کرتا ہے. اس کے لیے کوئی تردید کی بات نہیں ہے, رد کی بات نہیں ہے, ضرور ہمیشہ ہی ہمیشہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے.